السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہم یہ جامعہ آئی ٹی آئی کی لائبریری آئی ٹی لیب کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. اس کا نظر آپ دیکھ سکتے ہیں. اس طرح سے لوگ کام کر رہے ہیں یہاں پر. اور یہ ہمارے ہیں امین سر, یہ فٹر انسٹرکٹر ہے, کافی سینئر ہیں یہاں پہ. یہ ان کے بازو میں ہے ہمارے اسماعیل سر, الیکٹریشن انسٹرکٹر ہے. اور مائی سیلف فضل باہر, میں بھی الیکٹریشن انسٹرکٹر ہوں.